ممتاز علی گولڑ جا قاتل اد مہینوں گزرن باوجود گرفتار نہ تھی سکیا پارٹی کارکنن توڑے جو شہید ممتاز علی گولڑ کے وارسنن جو قاتلن کی گرفتاری لائے احتجاجی ریلی کوٹلی پریس کلب آڈو دھرنو ان موقع تے شہید ممتاز علی کے بھاؤ ایس یو پی کے اگوانن صحافین سے گالائیندے چیو تو شہید ممتاز گولڑ 13 جنوری کے صبح پنج گھر کا شہر طرف ونی رہے ہو تو سندس کے بےرحم طریقے سے گولن جو گاج بنائے شہید کیا ہو جڑے تو ایف آئی آر حد کی پولیس تھانے تے سندس کے وارسن طرفا لکھرائی ہوئی ہے پر افسوس سے تو چوڑ پوے تو اد مہینوں گزرن باوجود بھی شہید ممتاز گولڑ جا قاتل پولیس کی گرفتاری کا آجا ہیں یامین علی خاص کے لیے امکان ٹی وی کوٹلی امکان ٹی وی کے یوٹیوب چینل جا ویڈیوز نوٹیفکیشن حاصل کرنے لائے اسانے چینل کے سبسکرائب کریو بیل آئیکن دبائیں نہ وساریو